نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي اللهم فقهنا في الدين آمین ثم آمین. ترجمہ سورہ التحریم. یا ایہا النبی، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، لما کیوں، تو حرمو، آپ نے حرام کر لیا، کیوں آپ حرام کرتے ہیں، کیوں آپ نے حرام کیا، ما احل اللہ لکا، جو حلال کیا اللہ نے واسطے آپ کے، تابتاغی باغین، یا آپ تلاش کرتے ہیں، مرضات ازواجک، رضامندی خوشنودی آپ کے ازواج کی، واللہ غفور الرحیم، اور اللہ بخشنے والا رحم کرنے والا ہے. قد، یقیناً، فرض اللہ، فرض کر دیا ہے اللہ نے، فرض کر دیا ہے اللہ نے، لکم واسطے تمہارے، تحلت ایمانکم، حلال ہونا، کھولنا، حلال ہونا، نکلنا، کھولنا قسموں کو تمہاری، واللہ مولاکم، اور اللہ ولی ہے، مولا ہے تمہارا، وہو العلیم الحکیم، اور وہ جاننے والا حکمت والا ہے. وا، اور اذ، جب، اسر النبی، چھپایا، بھید بنایا، چھپایا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے، روٹ ورڈ کیا ہے، سین را را، الى طرف، بعضی ازواج ہی، بعض یا کچھ ان کے ازواج کے، حدیثن، بات، فلما، پس جب، نبعت، اس نے خبر دی، نون با حمزہ خبر، تا ساکن مونس کے خبر دینے کے حوالے سے، اس نے خبر دی بھی ساتھ اس کے، ہی کی ضمیر کس پر جا رہی ہے، اس راز پر جس کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے چھپایا تھا، وَأَظْهَرَهُ اللَّهُ عَلَيْهِ، اور ظاہر کر دیا اس کو، اور ظاہر کر دیا اس کو اللہ نے، علیہ اوپر اس کے، عرف بعضہ، اور پہچان کروائی اس کو بعض کی، اور اس نے پہچان کروائی اس کے بعض کی، وعارض، اور اس نے اعراض کیا، ام بعض، بعض سے، کچھ سے، فلما، پس جب، نبعہا، اس نے خبر دی اس کو، کس نے خبر دی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زوجہ محترمہ کو خبر دی، بھی ساتھ اس کے، کس کے، اس راز کے، اس خبر ملنے کے، پس جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خبر دی اس کو، ساتھ اس کے، قالت، اس نے کہا، کس نے کہا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجہ محترمہ نے، جن کو آپ نے راز بتایا تھا، من نمبا کا حاضا، کس نے خبر دی ہے آپ کو، کاف زبرکا کی ضمیر یہاں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف ہے، کس نے خبر دی ہے آپ کو، حاضا، اس کی، قولا، فرمایا، نبعنی، خبر دی ہے مجھ کو، العلیم الخبیر، سب کچھ جاننے والے اور خبر رکھنے والے نے، ان تتوبو، ان تتوبا الاللہ، ان، اگر، تتوبا، تم دونوں توبہ کرو،
ilallahi taraf Allah ke, faqad pas yakinan sawat tede ho gaye, qaji aa gayi, seedhi raah se hat gaye, qulubu kuma dil tum dono ke, wa in tazahara alayhi, aur agar tum dono ne ek dusre ki madad ki, aur agar tum dono ne ek dusre ki pusht panahi ki madad ki alayhi upar uske fa inna allaha bas bishak allah huwa maulahu wo maula hai uska wo wali hai unka wa jibrilu aur jibrail alaihi salam wa salihul mu'minina aur salih nek mu'min iman lane wale wal malaikatu aur sare ke sare farishte bhi بعد ذالکا اس کے بعد ذخیرن مدد کرنے والے پشت پناہی کرنے والے مددگار زون ہارا اسا ممکن ہے ربہو رب اس کا انطلقن اگر وہ طلاق دے دے تم عورتوں کو ان اگر طلقا کنہ اگر وہ طلاق دے دے تم عورتوں کو ایوب دلہو ازواجن خیرم من کنہ یہ کہ وہ بدل دے گا اس کو ازواج بیویاں بہتر من کنہ تم بیویوں سے وہ بہتر کیسی ہوں گی مسلماتن فرما برداری کرنے والیاں مسلم سچی اسلام میں داخل ہونے والیاں مؤمناتن ایمان لانے والیاں قانتاتن فرما برداری کرنے والیاں قوف نونتا تائباتن توبہ کرنے والیاں عابداتن عبادت کرنے والیاں عبادت گزار سائحاتن روزہ رکھنے والیاں ثیباتن وابکارا شہر دیدہ یعنی نکاح والیاں وابکارا اور کواریاں با کاف را بکرا ہوتا ہے کسی چیز کو نئے سرے سے درست کرنا کسی چیز کو نیا کرنا تخلیق کی پہلی حالت میں ہونا ابکارا یا ایوہ الذین آمنو اے لوگو جو ایمان لائے ہو قو واؤ قوف یا تم بچاؤ فیل امر ہے اے لوگو جو ایمان لائے ہو تم بچاؤ انفسکم نفسوں کو جانوں کو تمہاری وَأَهْلِكُمْ نَارًا اور اہل و عیال کو تمہارے گھر والوں کو تمہارے نارن آگ سے وَقُودُهَا وَاو قَوْف دَال وَقُود کس کو کہتے ہیں؟ ایندھن کو جلانا وَاو قَوْف دَال جلانا وَقُود جلانے والی چیز یعنی ایندھن ایندھن ہوں گے ہا اس کا ہا کس کی طرف ہے؟ آگ کی طرف ایندھن ہوں گے اس کا جہنم کو الناس لوگ والحجارات پتھر حجر حجارہ علیہا اوپر اس کے کس کے جہنم کے جہنم کی آگ کے علیہا اوپر اس کے ملائکتن کچھ فرشتے غلازن سخت شدادن بہت شدید غوائن لام زا زوان شین دال دال بہت تندخو بڑے سخت مزاج شدادن بڑے سخت دل لا یعصون اللہ نہیں وہ نافرمانی کرتے عین سوادیا نہیں وہ نافرمانی کرتے اللہ کی ما امرہم جو حکم دیتا ہے وہ ان کو
وَيَفْعَلُونَ مَا يُؤْمَرُونَ اور وہ کرتے ہیں جو وہ حکم دیے جاتے ہیں. یا ایھا الذین کفروا اے لوگو جنہوں نے کفر کیا, لا تنتظروا الیوم نہ تم عذر تراشو. عین ذال را تراشنا کہاں سے آ رہا ہے, یہ بیچ میں جو تا ہے. اے لوگو جنہوں نے کفر کیا, لا تنتظروا نہ تم عذر تراشو نہ تم ہیلے بہانے بناؤ, الیوم آج کے دن, انما بے شک صرف, تو جزاؤنا تم جزا دیے جاؤ گے تم بدلہ دیے جاؤ گے, ما کنتم تعملون جو تھے تم عمل کرتے. یا ایھا الذین آمنوا اے لوگو جو ایمان لائے ہو, توبو الی اللہ تم توبہ کرو طرف اللہ کے. اے لوگو جو ایمان لائے ہو توبہ کرو رجوع کرو طرف اللہ کے, کیسے توبہ؟ توبہ نصوح نون صاد ہا خیر خواہی کرنا مخلص ہونا. توبہ کرو طرف اللہ کے توبہ النسو یا خلوص والی توبہ. عسا ممکن ہے ربکم رب تمہارا, ان یقفر یہ کہ وہ دور کر دے, انکم تم سے سیئاتکم برائیاں تمہاری, ویدخلکم اور وہ داخل کر دے تم کو, جنات باغات میں, تجری وہ جاری ہیں, من تحتها الانہار سے نیچے اس کے نہریں, یوم دن, لا یخزی اللہ النبی نہیں وہ رسوا کرے گا اللہ, نہیں وہ رسوا کرے گا خوزا یا نہیں وہ رسوا کرے گا اللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو, والذین آمنوا معہ اور ان لوگوں کو جو ایمان لائے ساتھ اس کے, اللہم اجعلنا منہم اللہ ہمیں انہی میں سے بنا دے. نہیں وہ رسوا کرے گا اللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اور ان لوگوں کو جو ایمان لائے ساتھ ان کے اس کے, نورہم نور ان کا, یسعا سین عین یا دوڑنا وہ دوڑ رہا ہوگا وہ دوڑے گا, بین ایدیہم آگے ان کے, بین ایدیہم آگے ان کے, وبی ایمانہم اور ساتھ دائیں ان کے, یقولون وہ کہیں گے ربنا ہمارے رب, اتمم لنا تو پورا کر دے تو تمام کر دے واسطے ہمارے, نورانا ہمارے نور کو, واغفر لنا اور تو بخشش کر واسطے ہمارے, انک علی کل شیء قدیر بے شک تو اوپر ہر ایک چیز کی قدرت رکھنے والا ہے. یا ایھا النبی اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, جاہد الکفار والمنافقین جہاد کرو کوشش کرو کافروں کے ساتھ, جہاد کرو کافروں کے ساتھ, والمنافقین اور منافق, واغلظ علیہم سختی کرو, غین لام زود سختی کرو اوپر ان کے, مأواہم جہنم ٹھکانہ ان کا جہنم ہے, وبئس المصیر اور برا ہے ٹھکانہ برا ہے پلٹنے کی جگہ. ضرب اللہ بیان کرتا ہے اللہ, بیان کرتا ہے ضربا کا ویسے مطلب میں آپ کو پہلے اس کی وضاحت کر چکی ہوں, ضربا کا مطلب کیا ہوتا ہے مارنا, لیکن ایک بات بیان کرنا اس کی حقیقت کو کسی تک پہنچانا. ضرب اللہ بیان کرتا ہے اللہ مثلا مثال ایک یا کوئی مثال, للذین کفروا لیے یا واسطے ان لوگوں کے جنہوں نے کفر کیا, امرأۃ نوح وامرأۃ لوط عورت یا بیوی نوح علیہ السلام کی اور عورت یا بیوی لوط علیہ السلام کی. بیان کرتا ہے اللہ ایک مثال واسطے ان لوگوں کے جنہوں نے کفر کیا, بیوی نوح علیہ السلام کی اور بیوی لوط علیہ السلام کی, کانتا وہ دونوں تھیں,
kanat kanata. Wo dono thi tahta niche abdaini do bandon ke. Abdaini tasniya ki pehchan dohraye zehn mein. Min ibadina bandon mein se hamare. Salihaini nekukar. Abdaini ki sifat kya hai? Salihaini. فَخَانَتَا هُمَا ایک نے خیانت کی ہے نہیں نا اب دو نے پس خیانت کی ان دونوں نے پس خیانت کی ان دونوں نے فَلَمْ يُغْنِيَا پس ہرگز نہیں وہ فائدہ دیا ان دونوں کو پس ہرگز نہیں وہ فائدہ ہوا ان دونوں کو انہما اس ان دونوں کو من اللہ ہی اللہ سے شیئن کچھ بھی وَقِيلَ دُخُلَ النَّارَ اور کہا گیا تم دونوں داخل ہو جاؤ النَّارَ آگ میں مَعَ الدَّاخِلِينَ ساتھ داخل ہونے والوں کے وَزَرَبَ اللَّهُ مَثَلًا لِلَّذِينَ آمَنُوا امْرَأَةِ فِرْعَوْنَ وَزَرَبَ اور بیان کرتا ہے اللہ وَزَرَبَ اور بیان کرتا ہے اللہ مثلاً ایک یا کوئی مثال لِلَّذِينَ آمَنُوا واسطے ان لوگوں کے جو ایمان لائے امْرَأَةَ فِرْعَوْن عورت یا بیوی فرعون کی اس قالت جب اس خاتون نے کہا رَبِّ بِنِي اے میرے رب با نون واو تو بنا دے تو تعمیر کر دے ریکویسٹ ہے فیل امر ہے حاضر واحد مذکر کو اور امر میں یہاں کیا ہے ریکویسٹ ہے التجا ہے اے میرے رب تو بنا دے لی واسطے میرے عیندہ کا پاس تیرے بیتن ایک گھر کوئی گھر فِل جَنَّا بیچ جنت کے جب اس نے کہا اے میرے رب تو بنا دے واسطے میرے پاس تیرے ایک گھر بھی جنت میں وَنَجِّنِي اور تو نجات دے دے مجھ کو مِن فِرْعَوْنَا فِرْعَوْن سے وَعَمَلِهِ اور اس کے عمل سے اس کے کام سے وَنَجِّنِي اور تو نجات دے مجھ کو مِنَ الْقَوْمِ الظَّالِمِينَ ظَالِمْ قَوْمْ سے مریم اور مریم علیہ السلام وَمَرْيَمَ بِتَنَتَا اور مریم بیٹی عمرانہ عمران کی اللہ تی وہ جو یا وہ جس نے احسنت ہا سواد نون محفوظ کرنا وہ جس نے محفوظ کر لیا وہ جس نے حفاظت کی فرجہا اس کی شرمگاہ کی فَنَفَحْنَا نُون فَاخَ نَفَخَا پھونک مارنا اور پھونک ماری ہم نے اور پھونک دیا ہم نے فی ہی اس میں مِن رُوحِنَا روح میں سے ہماری وَصَدَّقَتْ اور اس نے سچ کر دکھایا اور اس نے سچ کیا بے کلمات ربیہا سات کلمات کو سات بات کو اس کے رب کی وَقُتُوِهِ اور اس کی کتاب کی یا اس کے لکھے ہوئے کی وَقَانَتْ مِنَ الْقَا وَقَانَتْ اور وہ تھی وَقَانَتْ اور وہ تھی مِنَ الْقَانِتِينَ فرما برداری کرنے والوں میں سے صدق اللہ العظیم